ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق نااہل وزیر اعظم نواز شریف نے لندن نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے عوامی رابطہ مہم کے پہلے پاور شو کے لیے گزشتہ روز ایبٹ آباد میں پنڈال سجایا گیا، اور اب ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف 2 دسمبر کو کوئٹہ میں جلسے سے خطاب کریں گے۔ سابق وزیر اعظم کو اہلیہ کی عیادت کے لیے لندن جانا تھا، تاہم اب انہوں نے لندن نہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ نواز شریف مسلم لیگ نون کی جانب سے ترتیب دیے گئے پروگرام کے تحت ملک کے مختلف شہروں میں جلسوں سے خطاب کریں گے۔